कोरोनिल के लिए रामदेव को दिल्ली हाई कोर्ट का समन। दिल्ली हाई कोर्ट ने कोरोनिल किट पर दायर दिल्ली मेडिकल एसोसिएशन DMA की अर्जी की समाअत करते हुए योगा गुरु बाबा रामदेव को जुमरात को समन जारी किया। दिल्ली मेडिकल एसोसिएशन ने अदालत में दायर अपनी अर्जी में दावा किया था कि रामदेव की कंपनी पतंजलि कोरोनिल किट प्रोडक्ट के जरिए कोरोना वायरस बीमारी से मुताल्लिक गलत मालूमात की तशहीर कर रही है। पतंजलि ग्रुप के बानी रामदेव गुज़िश्ता कई दिनों से एलोपैथी पर तनाज़ात में घिरे हैं। उनके एलोपैथी के डॉक्टरों का मजाक बनाने वाले कई वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने इस पर एतराज जाहिर करते हुए इसे साइंस और डॉक्टरों की शबीह को मिट्टी में मिलाने की कोशिश करार दिया था। एक वीडियो में रामदेव ने दावा किया था कि एलोपैथी स्टूपिड साइंस है। हैदराबाद से एक और कोरोना वैक्सीन तैयार। 30 करोड़ वैक्सीन खरीदने हुकूमत ने कंपनी से मुआहदा किया। हैदराबाद से एक और कोरोना वैक्सीन तैयार हो रहा है जो आइंदा माह मार्केट में मुतारुफ हो जाएगा। बायोलॉजिकल BE नामी इस फार्मा कंपनी के साथ मरकजी हुकूमत ने 30 करोड़ वैक्सीन खरीदने का मुआहदा किया। मरकजी हुकूमत आने वाले महीनों में पूरे मुल्क में कोरोना वैक्सीन को वसी पैमाने पर दस्तयाब करने की कोशिशें तेज कर रही है। ग्रीन कार्ड अमरीकी कांग्रेस में मुतारुफ करदा ममालिक की हद पर मुश्तमिल बिल को हटाया गया। बिल में तारिकीन वतन को बेरोजगारी की बुनियाद पर फी मुल्क 7% की हद मुकर्रर की गई है। रोजगार पर मबनी ग्रेड कार्ड से मुताल्लिक मुल्क के हर हिस्से को खत्म करने के लिए अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान में एक 2 तरफा कानून साजी की गई। कांग्रेस खातून जियोलफ ग्रीन और कांग्रेस मैन जॉन कोरिट्स ने इस कानून को मुतारुफ करवाया और ये मुमकिन है कि ये इंडियन पेशावर के लिए फायदा मंद होगा जो दहाइयों से ग्रीन कार्ड का बेचैनी से इंतजार कर रहे हैं। कानूनी मुलाजिमत AGLE एक्ट 2021 के लिए ग्रीन कार्ड्स तक मसावी रसाई को व्हाइट हाउस में सदर के पास दस्तखत के लिए रवाना करने से कबल सेनेट में मंजूरी जरूरी है। बिल में तारिकीन वतन को बेरोजगारी की बुनियाद पर फी मुल्क 7% की हद मुकर्रर की गई है। मज़कूरा बिल में फी मुल्क के लिए 7% फैमिली स्पॉन्सर्ड वीजे को बढ़ाकर 15% कर दिया है। इससे कबल मज़कूरा फेयरेंस फॉर हाई स्किल्ड इमिग्रेशन एक्ट को 116वें कांग्रेस ने मंजूर किया था। शहरियत और इमिग्रेशन पर मबनी सब हाउस सब कमेटी के निगरानकार लॉफ ग्रीन ने कहा है कि हम जानते हैं कि हमारा इमिग्रेशन निज़ाम शदीद तौर पर टूटा हुआ है और वो दहाइयों से टूटा हुआ है। उन्होंने कहा कि तारिकीन वीज़ों की तारीखों की मंजूरी का बुनियादी फ्रेमवर्क 20वीं सदी में शुरू हुआ और आखिरी मरतबा उसको 1990 में अपडेट किया गया है जब कांग्रेस ने आलमी सतह पर वीज़ों की तादाद कायम की और 7% फी मुल्क हद मुकर्रर की जो आज तक बरकरार है। मकतूबे रियाज मिंग जानिब KN वासिफ। इंडियन एम्बेसी रियाज प्रेस रिलीज के मुताबिक कोविड-19 से इंडिया की जंग में ताउन के लिए ऑपरेशन समुद्रा सेतु 2 के तहत INS तरकश भारतीय बहरिये के जहाज को दमाम बंदरगाह पर लंगर अंदाज किया गया ताकि आलात सेहत इंडिया पहुंचाए जा सके। कोविड-19 से आलमी सतह पर जंग के हिस्से के तौर पर ऑपरेशन समुद्रा सेतु 2 का आगाज किया गया ताकि दुनिया भर से मेडिकल ऑक्सीजन कंटेनर्स और सेहत से मुताल्लिक आलात की हुसूलियाबी को मुमकिन बनाया जा सके। इंडियन बहरिया का जहाज दमाम बंदरगाह पर लंगर अंदाज हुआ और इंतजामात के लिए कस्टम अमला और इंडियन एम्बेसी के ओहदेदारान हाजिर थे। दूसरी लहर से इंडिया को दरपेश आजमाइशों पर काबू पाने के लिए
کووڈ-19 سے جنگ کے سلسلے میں مملکت سعودی عرب میں موجود کئی کمپنیاں امداد کے لیے سامنے آئی ہیں۔ حکومت ہند اور انڈین ایمبیسی ان کمپنیوں کی شکر گزار ہے۔ ایلفٹ عربیہ نے 200 آکسیجن سلنڈر فراہم کیے۔ لولو ہائپر مارکیٹ نے 100 آکسیجن سلنڈر فراہم کیے۔ شاہپور جی پولنجی گروپ نے 50 آکسیجن سلنڈر فراہم کیے۔ مذکورہ کمپنیوں کے علاوہ ہم مملکت سعودی عرب اور سعودی آرامکو کے بھی ممنون ہیں کہ انہوں نے 30 مئی کو 60 میٹرک ٹن سیال میڈیکل آکسیجن فراہم کی اور گزشتہ کئی ماہ سے آلات صحت اور دیگر طبی ساز و سامان فراہم کرتے آ رہے ہیں۔ ابھی تک مملکت سے 300 میٹرک ٹن سیال میڈیکل آکسیجن، 6360 آکسیجن سلنڈر اور 250 آکسیجن کانسنٹریٹرز فراہم کیے جا چکے ہیں۔ ان خیر سگالی اقدامات سے نہ صرف دونوں ممالک کے درمیان تعلقات کی وسعت کا اندازہ ہوتا ہے بلکہ دونوں ممالک کے عوام کے درمیان رشتوں کی گہرائی کا بھی احساس ہوتا ہے۔ انڈیا اور سعودی عرب نے کووڈ-19 وبا پر قابو پانے کی کوششوں کے سلسلے میں ایک دوسرے کا بھرپور ساتھ دیا ہے۔ ہمارے مضبوط دو طرفہ تعاون کا ثبوت یہ ہے کہ ہم نے گزشتہ برس متواتر دواؤں اور ویکسین کی فراہمی جاری رکھی۔ شعبہ صحت سے وابستہ افراد مملکت میں روز و شب اپنی خدمات انجام دیتے رہے اور اقتصادی بحران کے باوجود مملکت میں مقیم تاجر طبقہ اور افراد اپنی خدمات اور تعاون پیش کرتے آ رہے ہیں۔ پروگرام لفظ شناسی ملاحظہ فرمائیں۔ ترتیب و پیشکش نادر خان سرگروہ۔ تھکی ہوئی محبت، ایک رومانوی افسانچہ، مصنف کے ایک بحری سفر کا یاد پارہ۔ تحریر خالد قیوم تنولی، آواز نادر خان سرگروہ۔ تو کیا تم وائلن بجا لیتے ہو؟ اس نے حیرت نما مسرت سے پوچھا۔ ہرگز نہیں، میں نے قطعیت سے کہا۔ کاش میں بھی کبھی ایسا وائلن خرید سکوں۔ میری ممی مجھے ہر رات سونے سے پہلے بہت پیاری دھنیں سنایا کرتی تھی۔ اب نہ وہ وائلن رہا اور نہ میری ممی۔ میں نے دیکھا دو ننھے سے لاچار آنسو اس کے گالوں پر بے اختیار لڑک گئے۔ اپنے چھوٹے بھائی کے لیے خریدے گئے اس خوبصورت ترین وائلن کو میں نے اسے تھمانا چاہا اور کہا، مجھے اچھا لگا تو خرید لیا، لیکن میرے کام کا نہیں، تم لے لو۔ اس نے بے یقینی سے میری طرف دیکھا، کچھ بولی بھی نہیں اور وائلن بھی نہ لیا۔ رکھ لو، تمہارا ہوا، کہا جو ہے کہ میرے کام کا نہیں۔ مونتے ویدیو کے اس چھوٹے سے ساحلی باغیچے میں ناریل اور پام کے درختوں کے نیچے شام اتر آئی تھی۔ ہم دونوں ناریل کے ایک خشک تنے پر اسکول سے بھاگے ہوئے بچوں کی طرح بے فکری سے بیٹھے تھے۔ وہ وائلن کے تاروں پر بہت مدھم اور مدھر انداز میں گز پھیر رہی تھی اور دھن بہت پرسوز تھی، اتنی پرسوز کہ بچپن کے سارے خواب آنسوؤں میں ڈھل کر بہنے لگے۔ اس کی آنکھیں بند تھیں، وائلن کے نازک تار مسلسل لرزش میں تھے اور دھن کی لے اسپیک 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 ٹو می تھورا کے غیر مرئی لفظوں کا احساس دلا رہی تھی۔ اس کی گرفت وائلن کے گز پر اتنی سخت تھی کہ ہاتھ کی پشت پر نیلی نیلی رگیں ابھر آئی تھیں۔ ایسی زبردست فنکارہ کہ جس کے فن میں خلوص کا خمیر تھا اور میں درد و سوز کی بھٹی میں جل جل کر راکھ ہوا جاتا تھا۔ دھن کی لے بڑھتی گئی حتیٰ کہ جوں ہی اس نے سسکی سی بھری تو میں نے دیکھا گز وائلن کے تاروں میں الجھ گیا، تار ٹوٹ گئے اور اسی لمحے سورج نے مغرب کے افق پر دم توڑ دیا۔ اوہ what an unbearable burden of life. I am tired. اس کے لہجے میں بلا کا کرب اور آنکھوں میں طویل مسافت کی گرد تھی۔ میری گود میں سر ڈالے وہ متواتر اسی ایک جملے کی گردان کیے جا رہی تھی، گویا دھن مجسم اضطراب ہو اور تاروں کے محبس سے آزاد ہو گئی ہو۔ اس نے تڑپ کر پوچھا، یہ زندگی ہمیں کس راہ گزر پر لے آئی ہے؟ میں اس کی بپتا کی بجائے اپنے خواب میں کھویا تھا۔ خواب کی زنجیر میرے پاؤں میں تھی،
میں نے اپنے تراشے ہوئے مدتوں پرانے خیالی پیکر کو پا لیا تھا، مگر وہ ٹوٹتی اٹکتی سانسوں کے وقفے میں کہی جا رہی تھی، "You see that I'm tired." اور عین اسی لمحے جب اس کی آنکھوں کے آبی موتی گالوں کی ڈھلوان پر پھسلنے کو تھے تو میں نے اپنی آنکھوں پر دونوں ہاتھ رکھ لیے۔ دھن ساکت ہو چکی تھی۔